बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पहली उम्मत के 3 आदमी कहीं सफ़र में जा रहे थे। रात होने पर रात गुजारने के लिए उन्होंने एक पहाड़ की गार में पनाह ली और उसमें अंदर दाखिल हो गए। इतने में पहाड़ से एक चट्टान लुढ़की और उसने गार का मुंह बंद कर दिया। सब ने कहा कि अब इस गार से तुम्हें कोई चीज़ निकालने वाली नहीं सिवाय उसके कि तुम सब अपने सब से ज़्यादा अच्छे अमल को याद करके अल्लाह ताला से दुआ करो। उस पर उनमें से एक शख्स ने अपनी दुआ शुरू की कि ए अल्लाह, मेरे माँ बाप बहुत बूढ़े थे और मैं रोज़ाना उनसे पहले घर में किसी को भी दूध नहीं पिलाता था, ना अपने बाल बच्चों को और ना अपने गुलाम वगैरह को। एक दिन मुझे एक चीज़ की तलाश में रात हो गई और जब मैं घर वापस हुआ तो वो मेरे माँ बाप सो चुके थे। फिर मैंने उनके लिए शाम का दूध निकाला। जब उनके पास लाया तो वह सोए हुए थे। मुझे ये बात हरगिज़ अच्छी मालूम नहीं हुई कि इनसे पहले अपने बाल बच्चों या अपने किसी गुलाम को दूध पिलाऊं। इसलिए मैं उनके सराहने खड़ा रहा। दूध का प्याला मेरे हाथ में था और मैं उनके जागने का इंतज़ार कर रहा था, यहाँ तक कि सुबह हो गई। मेरे माँ बाप जागे और उन्होंने अपने शाम का दूध उस वक़्त पिया। ए अल्लाह, अगर मैंने ये काम महज तेरी रज़ा हासिल करने के लिए किया था तो इस चट्टान की आफत को हमसे हटा दे। इस दुआ के नतीजे में वो गार थोड़ा सा खुल गया, मगर निकलना अब भी मुमकिन ना था। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर दूसरे ने दुआ की, ए अल्लाह, मेरे चाचे की एक लड़की थी जो सबसे ज़्यादा मुझे महबूब थी। मैंने उनके साथ बुरा काम करना चाहा लेकिन उसने ना माना। इसी ज़माने में 1 साल कहत पड़ा तो वो मेरे पास आई। मैंने उसे 120 दिनार इस शर्त पर दिए कि वह खलूत में मुझसे बुरा काम करे। चनाचे वो राज़ी हो गई। अब मैं उस पर काबू पा चुका था, लेकिन उसने कहा कि तुम्हारे लिए मैं जायज़ नहीं करती कि इस मेहर को तुम हक़ के बगैर तोड़ो। ये सुनकर मैंने अपने बुरे इरादे से बाज आ गया और वहाँ से चला आया। हालांकि वो मुझे सबसे बढ़कर महबूब थी और मैंने अपना दिया हुआ सोना भी वापस नहीं लिया। ए अल्लाह, अगर ये काम मैंने सिर्फ तेरी रज़ा के लिए किया था तो हमारी इस मुसीबत को दूर कर दे। चनाचे चट्टान ज़रा सी और खिसकी, लेकिन अब भी इससे बाहर नहीं निकला जा सकता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और तीसरे शख्स ने दुआ की, ए अल्लाह, मैंने चंद मजदूर रखे थे, फिर सबको उनकी मजदूरी पूरी दे दी, मगर एक मजदूर ऐसा निकला कि वो अपनी मजदूरी ही छोड़ गया। मैंने उसकी मजदूरी को कारोबार में लगा दिया और बहुत कुछ नफ़ा हासिल हो गया। फिर कुछ दिनों के बाद वही मजदूर मेरे पास आया और कहने लगा, अल्लाह के बंदे, मुझे मेरी मजदूरी दे दो। मैंने कहा, ये जो कुछ तू देख रहा है, ऊँट, गाय, बकरी और गुलाम, ये सब तुम्हारी मजदूरी ही है। वो कहने लगा, अल्लाह के बंदे, मुझसे मजाक न कर। मैंने कहा, मैं मजाक नहीं करता। चनाचे उस शख्स ने सब कुछ लिया और अपने साथ ले गया, एक चीज़ भी उसमें से बाकी नहीं छोड़ी। तो ए अल्लाह, अगर मैंने ये सब कुछ तेरी रज़ामंदी हासिल करने के लिए किया था तो हमारी इस मुसीबत को दूर कर दे। चनाचे वो चट्टान हट गई और वो सब बाहर निकल कर चले गए।
رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہمیں صدقہ کرنے کا حکم دیا تو بعض لوگ بازاروں میں جا کر بوجھ اٹھاتے جن سے ایک مد مزدوری ملتی، وہ اس میں سے بھی صدقہ کرتے۔ آج ان میں سے کسی کے پاس لاکھ لاکھ درہم یا دینار موجود ہیں۔ شقیق نے کہا، ہمارا خیال ہے کہ ابو مسعود رضی اللہ عنہ نے کسی سے اپنی ہی 3 مراد لیا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارتی قافلوں سے منڈی سے آگے جا کر ملاقات کرنے سے منع فرمایا تھا، اور یہ کہ شہری دیہاتی کا مال نہ بیچیں۔ میں نے پوچھا، اے ابن عباس رضی اللہ عنہما، شہری دیہاتی کا مال نہ بیچیں کا کیا مطلب ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ مراد یہ ہے کہ ان کے دلال نہ بنیں۔ میں لوہار تھا، میں نے عاص بن وائل مشرق کا کام کیا۔ جب میری بہت سی مزدوری اس کے سر چڑھ گئی تو میں اس کے پاس تقاضا کرنے آیا۔ وہ کہنے لگا کہ اللہ کی قسم، میں تمہاری مزدوری اس وقت تک نہیں دوں گا جب تک تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ پھر جاؤ۔ میں نے کہا، خدا کی قسم، یہ تو اس وقت بھی نہ ہوگا جب تم مر کے دوبارہ زندہ ہوگا۔ اس نے کہا، کیا میں مرنے کے بعد پھر دوبارہ زندہ کیا جاؤں گا؟ میں نے کہا کہ ہاں۔ اس پر وہ بولا، پھر کیا ہے، وہیں میرے پاس مال اور اولاد ہوگی اور وہیں میں تمہارا قرض ادا کر دوں گا۔ اس پر قرآن مجید کی یہ آیت نازل ہوئی، اے پیغمبر، کیا تو نے اس شخص کو دیکھا جس نے ہماری آیتوں کا انکار کیا اور کہا کہ مجھے ضرور وہاں مال و اولاد دی جائے گی؟ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ صحابہ رضی اللہ عنہما سفر میں تھے۔ دوران سفر میں وہ عرب کے ایک قبیلہ پر اترے۔ صحابہ نے چاہا کہ قبیلے والے انہیں اپنا مہمان بنا لیں، لیکن انہوں نے مہمانی نہیں کی بلکہ صاف انکار کر دیا۔ اتفاق سے اسی قبیلے کے سردار کو سانپ نے ڈس لیا۔ قبیلے والوں نے ہر طرح کی کوشش کر ڈالی، لیکن ان کا سردار اچھا نہ ہوا۔ ان کے کسی آدمی نے کہا کہ چلو ان لوگوں سے پوچھیں جو جہاں آ کر اترے ہیں، ممکن ہے کوئی دم جاڑنے کی چیز ان کے پاس ہو۔ چنانچہ قبیلے والے ان کے پاس آئے اور کہا کہ بھائیو، ہمارے سردار کو سانپ نے ڈس لیا ہے، اس کے لیے ہم نے ہر قسم کی کوشش کر ڈالی لیکن کچھ فائدہ نہ ہوا۔ کیا تمہارے پاس کوئی چیز دم کرنے کی ہے؟ ایک صحابی نے کہا کہ قسم اللہ کی، میں اسے جاڑ دوں گا، لیکن میں نے تم سے میزبانی کے لیے کہا تھا اور تم نے اس سے انکار کر دیا، اس لیے اب میں بھی اجرت کے بغیر نہیں جاڑ سکتا۔ آخر بکریوں کے ایک گلے پر ان کا معاملہ طے ہوا۔ وہ صحابی وہاں گئے اور الحمدللہ رب العالمین پڑھ کر دم کیا۔ ایسا معلوم ہوا جیسے کسی کی رسی کھول دی گئی ہو۔ وہ سردار اٹھ کر چلنے لگا، تکلیف درد کا نام و نشان بھی باقی نہ تھا۔ بیان کیا کہ پھر انہوں نے طے شدہ اجرت صحابہ کو ادا کر دی۔ کسی نے کہا کہ اسے تقسیم کر لو، لیکن جنہوں نے جاڑا تھا وہ بولے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر پہلے ہم آپ سے اس کا ذکر کر لیں، اس کے بعد دیکھیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا حکم دیتے ہیں۔ چنانچہ سب حضرات رسول کریم
صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تم کو کیسے معلوم ہوا کہ سورہ فاتحہ بھی کہی ہے؟ اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ تم نے ٹھیک کیا، اسے تقسیم کر لو اور ایک میرا حصہ بھی لگاؤ۔ یہ فرما کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہنس پڑے۔ شعبہ نے کہا کہ ابو البشر نے ہم سے بیان کیا، انہوں نے ابو المتقل سے ایسا ہی سنا۔ سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو بھی نیک عمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کوئی غلطی کوتاہی ہوگی تو اللہ پاک معاف فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔